بلی ہے تیسرا صبح صحیح ہے؟ ہاں جی تیسرا. اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کن 18-19 کلو دسیا دھد دے کول؟ اچھا پاویں کوئی 3 دن چوندا رہے جی میں مرضی. ہاں صبح دوپہر شام؟ ہاں نہیں دو ٹائم صبح 9 کلو 9.5 کلو 9.5 کلو شام. ٹھیک ہے تھوڑی جی ڈردی ہے نا کیمرے تو ڈردی ہے. لایا ماشاء اللہ. بیسٹ کوالٹی ماشاء اللہ. اچھا جی 9.5-9 کلو صبح ہے 9.5-9.5 اتنا صبح شام ہے 19 کلو دو تو کھلا ڈولا ہے. چلو ماشاء اللہ 19 کلو دو ٹائم آنا دو ٹائم ٹھیک ہو گیا. چلو جی ماشاء اللہ اللہ پاک خیر کرے. چلو ہم تار کٹ دیں پھر پتہ لگ جائے گا کن دھد دیں. ہاں جی ٹھیک ہے جناب اوکے. ہلو جی ہاں بالٹی ایچ وائی شروع ہو گئی. جی پہن دیا وا کڑپو جہا کر لیا کی جنوب کیمرہ مین تھوڑا جا ہو جا
آ جڑا پہلا جو ہے پچھلی جوڑی کا ہی ہے نا چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس ساڑھے دس کلو اور ساڑھے دس کلو ہو گیا ساڑھے دس کلو ساڑھے دس کلو ٹھیک ہے جی